बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक दफ़ा फिर आपको यहाँ DGPR में खुश आमदीद कहते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने मुल्तान में एक ज़राई शोबे के अंदर इनकलाबी कदम उठाते हुए किसान कार्ड का इजरा किया और ज़राअत की अहमियत को समझते हुए जो हमारा काश्तकार और किसान है उसको दौरे हाज़र की जदीद सहूलतों से रास्ता करना और डिजिटल पाकिस्तान का हिस्सा बनाना वज़ीर आज़म इमरान ख़ान का मिशन है। हमें अपनी फ्रूट बास्केट और हमें अपनी जितनी भी किचन के साथ जुड़ी ज़रूरियात अशिया है ज़राई अजनास की शक्ल में, उसमें पाकिस्तान को ख़ुद कफ़ील बनाना है और जो हमारा गरीब छोटा काश्तकार है उसके लिए किसान दोस्त पॉलिसीज़ लानी है। बिलाशुबा किसान कार्ड का इजरा जो है वो ज़राई शोबे के अंदर एक इनकलाब बपा करने जा रहा है और पहली दफ़ा किसान को उसका हक जो है एक ऑर्गेनाइज तरीक़ाकार से फ़राहम होने जा रहा है और इस कार्ड से जहां उसे अपने वो तमाम जो हुकूमती इक़दामात हैं, रिलीफ़ है, सब्सिडी है, उसके साथ जुड़ा जो उसके ओवरऑल खाद से ले के बारदाना तक का इनिशिएटिव, उसको हुकूमत जो है उसकी किसान की खुशहाली की कुंजी जो है उसे किसान कार्ड के ज़रिए किसान की दहलीज़ पर पहुंचाने के लिए पुरज़म है। मैं सूबाई वज़ीर ज़राअत से गुजारिश करूंगी कि वो ज़राई पॉलिसी के वो तमाम पैरामीटर्स जिनको सामने रख के वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने और मिनिस्टर साहब की टीम ने किसानों के दिलों के ऊपर राज करने का फ़ैसला किया और पाकिस्तान की मईशत की रीढ़ की हड्डी जो शोबा है ज़राअत, उसको मज़बूत बनाने के लिए, तक़वियत देने के लिए जो इनकलाबी इक़दामात उठाए हैं, मिनिस्टर साहब मीडिया को आप प्राइज़ करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं मैडम फ़िरदौस आयशा कवान एडवाइज़र टू चीफ मिनिस्टर का शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने आज यहाँ मुझे मदऊ किया और अपने साथ यहाँ आप तमाम दोस्तों से गुफ्तगू करने का मौका दिया। जैसा कि इन्होंने पहले बताया है कि मौजूदा हुकूमत की तरजीहात में ज़राअत जो है एक अवली हैसियत रखती है। वैसे तो माजी में आपने जितनी भी हुकूमतें आई हैं हर हुकूमत ही ये कहा करती थी कि ज़राअत हमारी तरजीहात में शामिल है, लेकिन वो ज़बानी हद तक थी। लेकिन इस वक्त जो हुकूमत आई है इसने वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार साहब और वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान ख़ान साहब संजीदगी से ज़राअत के शोबे में दिलचस्पी रखते हैं और वो ज़राअत को सही माने में तरजीहात की शक्ल देना चाह रहे हैं। जैसा कि आपको मालूम होगा वज़ीर आज़म साहब ने आते साथ ही जब हल्फ लेने के बाद कुछ अरसे में ही एग्रीकल्चर पैकेज का ऐलान किया था। उस एग्रीकल्चर पैकेज में चंद फसलात की प्रोडक्शन बढ़ाने का बंदोबस्त किया गया था। उसके साथ साथ अब फिर बाद में वज़ीर आज़म साहब ने एक एग्रीकल्चर ट्रांसफॉर्मेशन प्लान दिया ताकि एग्रीकल्चर की प्रोडक्टिविटी को बढ़ाया जा सके और वो ट्रांसफॉर्मेशन प्लान पे हमने अमल करते हुए जो उन्होंने वज़ीर आज़म साहब ने हमें जून तक का टारगेट दिया था कि, लेकिन हमने 2 महीने के अरसे में किसान कार्ड को अमली शक्ल दे दी।
किसान कार्ड बुनियादी तौर पे एक ऐसा टूल है जिसके ज़रिए हम न सिर्फ करप्शन का ख़ात्मा करेंगे बल्कि किसान को वो सहूलियात भी मुहैया करेंगे। आप तमाम हज़रात जानते हैं कि जहाँ मैन टू मैन कांटेक्ट ना हो वहाँ पे करप्शन खुद ब खुद एलिमिनेट हो जाती है, और यही किसान कार्ड का एक मकसद है। किसान कार्ड के ज़रिए तमाम वो काश्तकारान जो हुकूमत पंजाब के साथ रजिस्टर्ड हैं, और रजिस्ट्रेशन के लिए कोई शर्त नहीं है, कोई भी काश्तकार रजिस्टर हो सकता है, उनको वो मुहैया किया जाएगा। और वो उस कार्ड में उसका एक तो डेटाबेस होगा, दूसरा वो कार्ड बतौर ATM काम करेगा, तीसरा उस कार्ड के ज़रिए जो वो किसानों को सब्सिडीज़ दी जाती हैं, वो सब्सिडीज़ बजाय माजी के तरीक़ाकार जिनमें बहुत सी कबातें थी उनसे ख़त्म हो जाएंगी, और डायरेक्ट कार्ड के ज़रिए वो सब्सिडी किसान को ट्रांसफ़र हो जाएगी, और ये तमाम की तमाम डिजिटल ट्रांजैक्शन होगी। और जो किसान कार्ड हासिल कर लेगा वो किसान पूरे पंजाब के 30,000 पॉइंट्स होंगे जिन पे जाके मशीनें जहाँ पे मुहैया होंगी, और वहाँ के पे जाके बायोमीट्रिक कराएगा, और उसके साथ उसका डिजिटल अकाउंट खुल जाएगा, और वो डिजिटल अकाउंट में फिर बाकी तमाम की तमाम ट्रांजैक्शंस इलेक्ट्रॉनिकली होंगी, और उसके लिए किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं होगी। जैसे गवर्नमेंट अगर फ़ैसला करती है कि खाद के लिए इतनी सब्सिडी फ़ी बोरी देनी है, तो वो ऑटोमेटिकली उस कार्ड में वो क्रेडिट ट्रांसफ़र हो जाएगा तमाम कार्ड होल्डर्स को। और अगर जो किसान बैंक से कर्ज़ा लेगा, और वो कर्ज़ा भी ऑटोमेटिकली एक दफ़ा उसको कर्ज़ा मंजूर कराना पड़ेगा। ये जो हर 6 महीने के बाद पटवारियों के चक्कर और बैंकों के चक्कर किसान को लगाने पड़ते थे, वो नहीं लगाने पड़ेंगे। वो वन टाइम उसका डाटा फीड हो जाएगा, और उसके मुताबिक उसके कर्ज़े की लिमिट तय हो जाएगी, और वो कर्ज़ा किसान कार्ड में ट्रांसफ़र हो जाएगा, और वो किसान उस कर्ज़े को ATM के ज़रिए भी निकलवा सकेगा, और खाद या बीज या किसी पेस्टिसाइड की शॉप पे जाके भी वो 29,000 शॉप से वो उसको फ़ायदा हासिल कर सकेगा। और मैं यहाँ पे ये भी आपको वाज़े कर दूँ कि ये 30,000 शॉप्स जो हैं, ये जो पूरे बैंकिंग नेटवर्क का ATM है, सिस्टम है, उसके अलावा है वो ATM पे भी वो किसान कार्ड फंक्शन करेगा, और किसान को वो ताकि सहूलत मिल सके और वो उससे फ़ायदा उठा सके, और बर वक्त वो अपनी इनपुट्स जो हैं ज़रूरत के मुताबिक हासिल कर सके, ताकि उसकी फसल बेहतर हो सके। यहाँ पे अक्सर एक डिबेट होती है कि इंडिया में पैदावारी औसत इतनी है और पाकिस्तान में पैदावारी औसत कम है इंडिया से। तो मैं यहाँ पे ये वाज़े करना चाहता हूँ कि इंडिया की जो पैदावार है, हमारा प्रोग्रेसिव फार्मर जो है या प्रोग्रेसिव ज़मींदार उसके मुकाबले में पैदावार लेता है, लेकिन हमारा जो अक्सरियत में छोटा किसान है उसको क्रेडिट फैसिलिटी अवेलेबल नहीं होती थी। वो वक्त पे ना खाद दे सकता था, ना वक्त पे स्प्रे कर सकता था, ना वक्त पे वो डीजल लेके ट्यूबवेल चला सकता था। तो इस वजह से उसकी एवरेज नीचे चली जाती थी। अब ये एक ऐसा मैकेनिज़्म हम इंट्रोड्यूस करा रहे हैं
جس میکانزم کے ذریعے کسان یہ تمام انپٹس وقت پہ حاصل کر سکے گا بغیر کسی تگ و دو کے. اس کو صرف کھاد لینی ہوگی تو صرف کھاد کی دکان پہ ہی جانا پڑے گا, لیکن کریڈٹ اس کے کارڈ میں موجود ہوگا. بیج لینا ہوگا تو بیج کی دکان پہ جائے گا, کریڈٹ اس کے اکاؤنٹ میں موجود ہوگا. تو اس سے اب کسان جو ہے ان ادر ورڈز امپاور ہوگا. اور انشاءاللہ تعالی میں آج یہاں یہ بھی بات کرنا چاہوں گا کہ یہ جو فنکشنز آج ہم آپ کو بتا رہے ہیں, ہم آگے آنے والے وقت میں ان فنکشنز کو مزید بڑھائیں گے اور ہم کوشش کریں گے کہ مزید فیسلٹیز کسان تک اس کارڈ کے ذریعے پہنچیں, اور یہ کارڈ جو ہے یہ اس کو ہم پوری طرح کسان کے بینیفٹ کے لیے یوز کریں. آپ جی بہت شکریہ جی. جیسا کہ آپ نے سنا کہ اس انقلابی پروگرام سے 10 لاکھ کاشتکار جو ہے وہ فائدہ اٹھائے گا, اور جو پورے زرعی شعبے کو پرائم منسٹر آف پاکستان نے ٹرانسفارم کرنے کے لیے اپنے منشور کے اندر کمٹمنٹ کی تھی, آج ایک اگریسو ایگریکلچر پالیسی کے ذریعے اس روڈ میپ پہ عمل درآمد یقینی بنایا جا رہا ہے. اور میں منسٹر صاحب کو, چونکہ ادھر پرائم منسٹر صاحب کی موجودگی میں کسانوں کے لیے انہوں نے خوشخبری دی تھی کہ 500 روپیہ جو سبسڈی فی بیگ جو ہے وہ کھاد پہ دی جا رہی تھی, تو پرائم منسٹر صاحب نے اس کو 1000 روپیہ کر دیا تھا, اور اس سے کسان کو سستا بیج اور سستی کھاد کی فراہمی جو ہے اس سے فصلیں ہریالی آئے گی فصلوں کی, اور الٹیمیٹلی ہماری ییلڈ جو ہے اس کی پروڈکٹیوٹی بڑھے گی. اور سی پیک کے اندر چائنا سے سپورٹ لے کے جس طرح سے ہم ٹنل فارمنگ اور لیٹسٹ جدید ٹیکنالوجی سے جڑی جو ایگریکلچر انپوٹس ہیں ان کو متعارف کرانے جا رہے ہیں. اور میں یہ بھی بتاتی چلوں کہ چونکہ چائنا نے سی پیک کا حصہ بناتے ہوئے ایگریکلچر میں جو ہمیں ہاتھ تھمایا ہے, وہ ہاتھ جو ہے وہ ہماری ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ اور کیپیسٹی بلڈنگ پہ خرچ ہوگا, وہ ہمارے ہاتھوں کو مضبوط کرے گا. وہ ایگریکلچرسٹ جو ہمارے سائنٹسٹ, زرعی سائنسدان اور جو مختلف زرعی یونیورسٹیز میں کام کرنے والا ہمارا ہیومن ریسورس ہے, اس کی کیپیسٹی بلڈنگ اور ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ, کیونکہ پاکستان کے اندر وہ زرعی یونیورسٹیاں بدقسمتی سے دانستہ طور پہ بند کر دی گئی تھی, اور جو پوٹینشیل ان کے اندر تھا, جو ہمارا زرعی سائنسدان زرعی شعبے کے اندر دنیا کے سامنے پیداوار کے حوالے سے نت نئی اقسام متعارف کراتا رہا ہے, وہ ڈس ہارٹ ہو کے پیچھے چلا گیا. اور میں منسٹر صاحب کی طرف سے آپ کو یہ بھی یقین دلانا چاہتی ہوں کہ کپاس جو ہے وہ جو ہماری گولڈن کراپ تھی, جس طرح سے وہاں گنے کی فصل کو ریپلیس کر کے ہمارا جو قیمتی زر مبادلہ کا ذریعہ تھا اس کا گلا گھونٹا گیا, تو پرائم منسٹر نے کپاس کے حوالے سے بھی منسٹر صاحب کو اور ان کی ٹیم کو ہدایات دی ہیں تاکہ یہ ہماری کیش کراپ جو ہے اس کو ہم زیادہ سے زیادہ سرکاری سرپرستی دیں. اس کے لیے اچھے بیج اور جو وائرس اور اسپیشلی جو کیڑے مار ادویات ہیں اس کے اندر جو ملاوٹ مافیا ہے, اس ملاوٹ مافیا کو بھی کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے باقاعدہ زرعی ٹاسک فورس بن رہی ہے. اور یہ ملٹیپل انیشیٹیوز ہیں جو حکومت پنجاب وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی قیادت میں اٹھا رہی ہے, اور اس سے انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ پاکستان نہ صرف زرعی طور پہ خود کفیل ہوگا بلکہ زراعت کے شعبے میں جو کالی بھیڑیں جو ہیں آپ کا اور آپ کے بچوں کا خون چوس کے ہمیں مہنگی زرعی اجناس
امپورٹ کرنے پہ مجبور کرتی رہی ہیں، ہم اپنی پروڈکٹیوٹی بھی بڑھائیں گے اور درآمد پہ خرچ ہونے والا قیمتی زر مبادلہ بھی بچائیں گے۔ اچھا جہانگیر صاحب یہ فرما دیں، آپ زراعت کے اوپر بات کر رہے ہیں، تو اس وقت ہمارے جو سیڈس ہیں اس کی جو مختلف کوالٹیز جو سامنے آتی تھی، ہم چھوٹے ہوئے دیکھتے تھے کہ گندم کے وہی بیج تھے جو آج بھی وہی بیج کاشت کیا جا رہا ہے، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ ہمیں جو جاڑ زیادہ کرنا ہے، فصل کو بڑھانا ہے اگر ہم نے، تو اس کے جو بیج ہے اس کے اوپر ریسرچ جو ہمارے اتنے بڑے انسٹیٹیوٹ ہیں فیصل آباد ایگریکلچر کے زیر اہتمام چلتے ہیں، ان میں کوئی جدت نہیں آ رہی، اس کے اوپر کیوں نہیں حکومت توجہ دیتی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں معذرت کے ساتھ کہوں گا کہ شاید آپ کو ایگریکلچر سیکٹر کے بارے میں کوئی معلومات نہیں ہے۔ اگر ایسی بات ہے کہ وہی بیج ہے تو آپ اپنے بچپن کی 4 ورائٹیز کا نام بتا دیں اور آج بوئی ہوئی 4 ورائٹیز کا نام بتا دیں۔ اس وقت جو نئی ورائٹیز کاشت کی گئی ہیں ان کے اگر آپ کو نام معلوم نہ ہو تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اکبر جو ورائٹی ہے وہ اسی سال انٹروڈیوس ہوئی ہے۔ فخر بکھر ایک ورائٹی کا نام ہے جو اسی سال بیج کی انٹروڈیوس ہوئی ہے۔ اناج ایک ورائٹی کا نام ہے جو اسی سال نئے بیج کی ورائٹی انٹروڈیوس ہوئی ہے، اور ان ورائٹیز کی آپ فیلڈ میں جا کے دیکھیں ییلڈ پچھلی ورائٹیز سے کتنی بہتر آ رہی ہے۔ اس وقت 16 آئٹم ایسے ہیں جو سستے بازاروں میں ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ سبسڈائز ریٹ پہ مہیا کر رہی ہے، اور اس میں 16 آئٹمس میں تمام سبزیاں شامل ہیں اور کچھ پھل شامل ہیں اور لیمو بھی ان میں شامل ہے۔ کیونکہ شاید آپ نے نہیں کیا تو ابھی یہاں سے چلتے ہیں کہیں دو۔ میں کلیئرٹی یہ دے دوں کہ چونکہ ابراہیم لکی نے جس طرف اشارہ کیا، چونکہ شروع میں جو ہمارا رمضان بازار جو ہے وہ ہم نے قائم کیا تو لیمو ہماری لسٹ کا کمپوننٹ اور کانٹینٹ تھا، لیکن لیمو کی شارٹیج اور اوورال مہنگا ہونے کی وجہ سے اس کو ہم نے، چونکہ آف سیزن تھا، امپورٹ ہو رہا تھا، اس حوالے سے وہ جو بینگن کی نشاندہی کر رہے ہیں اس میں یہ ڈسکس ہوا کہ کون سا آئٹم ریپلیس کیا جائے اور کس طرح سے وہ ہماری عوام کی جو بنیادی ضرورت ہے اس سے میچ کرے، تو پھر لیمو کی جگہ بینگن ریپلیس ہوا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ لیمو مائنس کر دیا جائے۔ لیمو کے اوپر جو سبسڈی تھی اس سبسڈی کو مائنس کیا گیا، لیکن آپشنل کر دیا گیا کہ لیمو اس مارکیٹ میں آئے گا لیکن حکومتی سبسڈی میں نہیں ہوگا، اس کا الٹرنیٹیو ویجیٹیبل کے طور پہ ایک اور آپشن دے دیا گیا۔ لیکن جو اگر غالب مارکیٹ ہو یا کہیں بھی رمضان بازار میں وہ تو حکومتی ترجیحات سے ہٹ کے کوئی چیز فروخت ہو رہی ہے تو اس کو دیکھنا بھی ہماری ذمہ داری ہے، اور آپ نے نشاندہی کی ہے، بجائے اس کے کہ ہم شرطیں لگائیں، ہم اپنی ذمہ داری کا احساس کرتے ہوئے وہاں جا کے جہاں کوتاہی ہے اس کا ہم علاج کریں گے اور جواب دیں ہم آپ کو، اور جو حکومت کہتی ہے حکومت کو ہر حال پہ اس پہ عمل کرنا ہے، اور اگر انتظامیہ سستی کرتی ہے اور حکومتی ویژن سے ہٹ کے کوئی اپنا اثر نو کو ڈرامہ ہوتا ہے وہاں، تو عوام اور حکومت کے درمیان وہ انتظامیہ پھر بد دلی پیدا کرتی ہے، جس کی ہر حال میں ہم حوصلہ شکنی کرنا چاہتے ہیں۔ نہ یہ وزیر اعلیٰ کا مشن ہے، نہ وزیر اعظم کا، نہ چیف سیکرٹری کا۔ اگر انتظامی کوئی کوتاہی ہے تو اس کو ہمیں دیکھنا چاہیے، اور انشاءاللہ ہم دیکھیں گے اور اس کا ازالہ کریں گے۔ جی اور حکومت ترقی بھی زراعت کی بیس پہ کرے گا، انشاءاللہ ملک بھی زراعت کی بیس پہ ترقی کرے گا۔ انشاءاللہ ٹرینڈ چل رہا ہے کمرشلائز کا، زرعی زمینیں زیادہ سے زیادہ پلاتیں اور مارکیٹیں اور کالونیاں بن رہی ہیں۔ کیا آپ نہیں سمجھتے کہ اس وقت صوبے میں ایگریکلچر ایمرجنسی لگنی چاہیے؟ آلریڈی لگی ہوئی ہے۔ ایگریکلچر ایمرجنسی تو پوری طرح لگی ہوئی ہے، اور باقی جو آپ کا پوائنٹ ہے کہ زرعی زمینوں کو نان زرعی
सेक्टर में नहीं कंज्यूम करना चाहिए। मैं आपकी इस पॉइंट से एग्री करता हूँ। हम कोशिश करेंगे कि कोई ऐसी लेजिस्लेशन करें जिससे इनकी हौसला चिकनी हो। थैंक यू।